जी, सबसे पहले मैं बढ़ूँगा मेजर अब्दुर्रहमान राना साहब की तरफ और मैं इनसे जानना चाहूँगा कि सर मुझे ये बताइएगा कि जो अपनी एक गवर्नमेंट है गुड गवर्नेंस के हवाले से कुछ फोर्सेस का भी जिस तरह से देखा जाए कि फोर्सेस कायम की गई, लाइक अगर मैं बात करूँ टाइगर फोर्स की, तो ये एक बहुत बड़ा स्टेप है। मुझे जहाँ तक नज़र आता है, जो मैं अभी तक सुना है या इसके ऊपर अगर स्टडी किया है, तो ये उन तमाम तर लोगों तक पहुंचने की कोशिश है जिनको लगता है कि हमारे तक ना पहुंचा गया, ना हमारी आवाज़ को सुना गया। तो टाइगर फोर्स इसके बनाने की बुनियादी वजह क्या थी सर, इस बारे में और कुछ मेरे सवाल हैं जो हमारे तमाम तर सामीन हम तक पहुंचाते रहे, वो भी कुछ सवाल मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा, टाइगर फोर्स के वजूद की वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बहुत शुक्रिया कि आपने बहुत ही अच्छे मौजू पे आज बात करने के लिए बुलाया। टाइगर फोर्स का बैकग्राउंड ये है कि इलेक्शन के दौरान इमरान खान ने अपने मंशूर में ये दिया था कि वो नौजवानों को आगे लाना चाहते हैं और नौजवानों को कौम की तकदीर बदलने के लिए वो शामिल करना चाहते हैं अपनी इस जद्दोजहद में। ठीक। इस बैकग्राउंड के साथ जब दूसरा साल शुरू हुआ इस हुकूमत का, तो कोरोना वायरस दुनिया में फैलना शुरू हुआ और हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर इस साल के शुरू में कोरोना वबा पहुँच गई। जी। खदशा ये था WHO के सोच के मुताबिक और पाकिस्तान की हुकूमत के जो एक्सपर्ट्स थे उनके मुताबिक कि कोरोना जो है वो बहुत ज़्यादा तबाही फैला सकता है इस मुल्क के अंदर, और उसके खदशे की वजह से हमें महसूस हुआ हुकूमत को कि हुकूमती हो सकता है कि अगर कोरोना वबा ज़्यादा फैल जाए तो हुकूमती मशीनरी जो है वो नाकाफ़ी हो जाएगी। ठीक। तो उसके लिए अपने विज़न को सामने रखते हुए इमरान खान ने कॉल दी पाकिस्तान कौम के नौजवानों को सियासत से बालातर होकर कि आइए आके मिल के इकट्ठे कंधे से कंधा मिला के हाथ में हाथ मिला के कौम और मुल्क की खिदमत करें और कोरोना वबा से कौम को बचाएं। अल्हम्दुलिल्लाह कौम ने बहुत ही खुशदिली से और बहुत बड़े दिल से इस चीज़ पे इत्तफाक किया और सामने आए, और अब तक तकरीबन 10 लाख रज़ाकार जो हैं वो टाइगर फोर्स में भर्ती हो चुके हैं। हालांकि टाइगर फोर्स के अंदर सबको पता है 10 लाख को कि ना कोई मुआवजा है, ठीक है। ना कोई गवर्नमेंट की तरफ से मदद है। ये सब कुछ उन्होंने अपने बाजू के ज़ोर पे करना है और अल्लाह ताला की राह में इंसानियत की खिदमत के लिए करना है। तो उसके लिए कोरोना वबा के अंदर इनका इस्तेमाल करने के लिए, इनकी खिदमत हासिल करने के लिए इस फोर्स को बनाया गया, और अब इस फोर्स को आगे ले जाने के लिए मुख्तलिफ मंसूबे हैं जो मैं आगे चल के आपको बताऊँगा। ठीक है, अब तक के लिए मुझे ये बताइएगा कि जो टाइगर फोर्स है उसका बुनियादी मकसद जो है वो कोरोना के हवाले से ही था, या कुछ और जो अदर कुछ अमूर होंगे जिनको अंजाम देना होगा और कुछ जिम्मेदारियां होंगी, वो थोड़ा सा हमारे सुनने वालों को बताइएगा। पहले स्टेप के ऊपर कोरोना रिलेटेड एक्टिविटीज़, यानी ठीक है। सिर्फ कोरोना ही नहीं, कोरोना रिलेटेड एक्टिविटीज़ के अंदर लोगों को आगाही देना कि कोरोना से किस तरह बचना है, फेस मास्क पहनना है, सोशल डिस्टेंसिंग करनी है, ठीक है। लोगों के घरों तक, बाज़ारों तक, हर आम आदमी तक ये आगाही पहुँचाना इनका काम था। उसके बाद ये ऑब्ज़र्व करना था कि जो लोग इस पे अमल दरामद नहीं कर रहे SOPs पे, उनकी रिपोर्ट करना मुतलका महकमे को। उसके साथ ही प्राइस कंट्रोल के समय भी इन्होंने अपना किरदार अदा किया कि जहाँ पे भी महंगाई हुई, जहाँ पे भी दुकानदारों ने ओवर चार्ज करना शुरू किया, इनका काम था कि वो अपने मुतलका महकमे को या AC को या इंतज़ामिया को वो रिपोर्ट करते थे। ठीक है। और इसी तरह तरीके से जहाँ पे भी ज़रूरत महसूस हुई, क्वारंटाइन घरों पे किए गए, क्वारंटाइन के ऊपर हस्पतालों में भी इन्होंने अपनी ड्यूटियाँ दी मरीज़ों को लुक आफ्टर करने के लिए, और जो घरों में क्वारंटाइन किए गए उनकी खिदमात भी वहाँ पे पहुँची, और जहाँ पे राशन तकसीम की बात थी मुस्तहकीन लोगों में, उनके अंदर भी इन्होंने अपनी बड़ी पूरी तनदही से अपनी जान को रिस्क में डाल के, अपनी ज़िंदगी को रिस्क में डाल के उन लोगों की खिदमत की है। और इसी चीज़ को देखते हुए अब प्राइम मिनिस्टर इनके लिए मज़ीद जो है वो ज़िम्मेदारियाँ सोच रहे हैं और इनको ज़िम्मेदारियाँ दे रहे हैं। ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया जी। उम्मीद करता हूँ कि हमारे सुनने वालों को वो तमाम तर सवालात जो हम तक पहुँच से रहे वो अभी क्लियर हो रहे होंगे, और कुछ सवाल जो मेरे पास हैं वो मैं ज़रूर अपने मेहमानों के सामने रखूँगा। मैं बढ़ूँगा सलमान शौकत रज़ा साहब की तरफ और इनसे मैं पूछूँगा कि 9 अगस्त को चूँकि जिस तरह से टाइगर फोर्स की बुनियाद रखी गई, इसी तरह शजरकारी मुहिम का आगाज़ भी हुआ।
تو اس حوالے سے تھوڑا بتائیے گا کہ وہ مہم کہاں تک پہنچی, کیا ابھی بھی جاری ہے, یا جس طرح بہت سارے لوگوں کی طرف سے سنا جانے لگا, بہت ساری آوازیں اٹھنے لگیں کہ شاید یہ جو اس کا بنیاد جو رکھی گئی ہے یہ پایہ تکمیل تک نہ پہنچ پائے گی. ابھی تک بتائیے گا کہ کہاں تک آغاز کیسے ہوا, اور کیا کیا آپ کو راستے میں دشواریاں پیش آئیں, یا اب تک آپ کہاں تک پہنچ چکے, اور وہ تمام تر سننے والوں کو بھی یہ ضرور ساتھ ہی ساتھ بتاتے چلے جائیے گا کہ ہمارا اس میں کیا کردار ہو سکتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں بتاؤں آپ کو کہ ہمارے پی ایم عمران خان صاحب نے اناؤنس کیا ہے کہ 9 اگست کو ہم ٹائیگر فورس ڈے کے حوالے سے منائیں گے, اور اس میں انہوں نے اعلان کیا ہے کہ جو ایک دن میں سب سے زیادہ پلانٹیشن کا ریکارڈ قائم کریں گے پاکستان کے اندر ہم, اور یہ سارا ٹائیگر فورس کے ہی ہاتھوں ہوگا. اچھا, اگر اسپیسیفکلی میں بات کروں یہاں فیصل آباد کے حوالے سے کنٹینیوسلی ہمارے پلانٹیشن کا پروگرام تو آلریڈی چل رہا ہے. ٹھیک ہے, جہاں جہاں ہمارے ٹائیگر فورس کے نمائندے ہیں وہ پلانٹیشن کے کام کو سارے انجام دے رہے ہیں. اس میں ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ انوالو ہے, محکمہ جنگلات انوالو ہے, اور خاص طور پہ سیکٹری صاحب جو ہمارے ہیں میجر عبد الرحمان رانا صاحب, ان کی خصوصی کاوشیں شامل ہیں کہ ہر جگہ پہ پلانٹیشن کا کام انڈر گوئنگ ہے وہ. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو 9 اگست کے حوالے سے ہے وہ ہمارا اسپیشل ایک پروگرام ہے, وہ پورا ڈے ہمارا پلانٹیشن کے حوالے سے مختص ہوگا. ہم فیصل آباد کے ایریاز کو مارک کر رہے ہیں جس میں ہمارے ٹائیگر فورس کے نمائندے جو ہیں ان ایریاز کے اندر ڈفرینٹ پلانٹیشن کے پروگرام کو پایہ تکمیل پہ پہنچائیں گے. اوور آل فگر شیئر کی جا سکتی ہے ویسے کہ اب تک جو درخت لگانے کے حوالے سے جو ایک عمران خان کا جو ایک ویژن تھا, انہوں نے ایک فگر جو ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کی تمام پاکستانیوں کے ساتھ, تو ابھی تک وہ کہاں تک پہنچ پایا؟ مطلب کام تو جاری ہے, کام اس میں بالکل جاری ہے, لیکن اس میں ایک جو فگر دی ہوئی ہے پی ایم صاحب نے وہ ملینز میں ہے, جو ہم نے 2022 تک ہم نے کمپلیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے حوالے سے کام ابھی جاری ہے. تو ٹائیگر فورس کے جو نمائندے جو 9 اگست کے حوالے سے جو پروگرام ہے, اس میں ہمارا صرف یہ کام نہیں ہے کہ انہوں نے پلانٹیشن کرنی ہے, اس میں سب سے زیادہ بڑا کام یہ ہے کہ انہوں نے ان پلانٹس کو مطلب سیفلی چیک بھی کرنا ہے کہ وہ پلانٹ جو ہیں وہ بڑے ہو کے درخت بنتے ہیں, پراپر انہوں نے کیئر بھی کرنی ہے ان کی. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, اسی کے ساتھ میں بڑھوں گا. جناب رانا فاروق نعیم ایڈوکیٹ ہیں جو, ان سے میں جاننا چاہوں گا کہ ہمارے جس طرح سے آپ جانتے ہیں کہ کشمیر کے ظلم اور بربریت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ابھی 1 سال مکمل ہو گیا. کب ہمارے ملک میں اس کے لیے آواز تو اٹھائی جاتی ہے, لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, سارا کچھ, لیکن ہماری گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے کیا اسٹیپس لیے گئے ہیں, یا ہمیں نظر آتا ہے کیا ہم اپنے کشمیریوں کو آزاد دیکھ پائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں اس طرح سے ہے کہ 70 سال سے ہی پاکستانی جو ہیں کشمیر کی آزادی کی جو جنگ ہے وہ لڑ رہے ہیں. جی, اس میں عمران خان صاحب جب سے وزیر بنے ہیں تب سے ہی انہوں نے اس ایشو کو ہائی لائٹ کیا, جو پچھلے دور میں آئی تھنک اگنور کیا گیا تھا. اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کل عمران خان صاحب نے پاکستان کا ایک پولیٹیکل جو ہے میپ جاری کیا ہے, جس میں کشمیر کو پاکستان کا حصہ دکھایا گیا ہے. اور ہر UN کا فورم ہو یا انٹرنیشنل کوئی بھی فورم ہو, پاکستانی بشمول عمران خان صاحب جو اس کی ٹیم جو ہے وہ اس ایشو کو ہائی لائٹ کرتی رہتی ہے, اور ان قریب انشاءاللہ جو ہے کشمیر آزاد ہوگا اور کشمیریوں کو جو حق خود ارادیت ہے وہ انشاءاللہ ملے گا. ابھی تک کس فورم پہ بات کی گئی ہے اس حوالے سے, ابھی ریسنٹ اگر آپ شیئر کرنا چاہیں ہمارے ساتھ؟ ابھی ریسنٹلی جو ہے UN فورم پہ جو ہے بات چیت ہو رہی ہے کہ اس کو جو قرارداد ہے جو صدیوں سے لٹکتی چلی آ رہی ہے کہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت جو ہے وہ دیا جائے, تو اس میں خاصی پیش رفت ہو رہی ہے. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں جو ہے کشمیر آزاد ہوگا اور لوگوں کو جو حق خود ارادیت انشاءاللہ مل جائے گا. ٹھیک ہو گیا. ویل جی, آپ لوگ سن رہے ہیں پروگریسو پاکستان, اور اس پروگرام کا حصہ بننے کے لیے آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, میسج کر سکتے ہیں. 0334 19 66 966 یہ ہمارا نمبر ہے. کال کیجیے, میسج کیجیے, واٹس ایپ کیجیے, اسے ضرور شامل کیا جائے گا. اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے فیس بک آفیشیل پیج کے لیے facebook.com/TuffyandFM 96.6 ٹائپ کیجیے, اور وہاں بھی آپ کا جو فیڈ بیک ہوگا اسے بھی اس پروگرام کا حصہ بنایا جائے گا. ابھی میں پڑھوں گا میجر عبد الرحمان رانا صاحب کی طرف اور میں ان سے یہ جاننا چاہوں گا, سر مجھے یہ بتائیے گا کہ شجرکاری مہم جو ہے اس کے آغاز کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ ہم نے جس طرح سے دیکھا ابھی پچھلے ادوار کی ہم بات کریں تو کہیں دور دور تک ہمیں اس چیز کی نہ تو آواز سنائی دی, نہ کوئی ایسی مہم کا آغاز کیا گیا. لیکن عمران خان نے آتے ہی یہ ایک جو اس کا آغاز کیا, بنیاد رکھی شجرکاری مہم کی, اس کو کیوں ضروری سمجھا گیا؟
جی بہت اچھا سوال ہے جی یہ، کیونکہ یہ انسانی زندگیوں سے متعلقہ ہے. آپ کو پتہ ہوگا، ہماری قوم بھی جانتی ہے کہ شجر کاری کم ہونے کی وجہ سے، جنگلات کی تعداد کم ہونے کی وجہ سے ہمارے ملک کے اندر گرمی جو ہے وہ ٹیمپریچر جو ہے وہ بڑھ گیا تھا، بارشیں کم ہونی شروع ہو گئی تھیں، اور گلیشیئر پوری دنیا کے اندر بہت جلدی پگھلنا شروع ہو گئے تھے، جن سے خطرہ تھا کہ سیلاب آ سکتے ہیں اور آئندہ آنے والے دنوں میں پانی کی کمی بھی ہو سکتی ہے. اس لیے اس چیز کو محسوس کیا گیا، کیونکہ ہمارے ہاں لاپرواہی کی وجہ سے بہت زیادہ جنگلات کاٹے تو جا رہے تھے لیکن لگائے نہیں جا رہے تھے. تو عمران خان نے اس چیز کو، ماحولیات کی تبدیلی کو محسوس کیا، اور اپنے منشور کے اندر اس نے یہ وعدہ کیا کہ وہ 10 ارب درخت لگائیں گے اس ملک کے اندر. ان 10 ارب کا ٹارگٹ اس نے جس دن حکومت سنبھالی اسی دن سے اس ٹارگٹ کو فالو کرنا شروع کیا، اور ابھی تک الحمدللہ ہم تقریباً 3 ارب کے قریب پہنچ چکے ہیں، جس کے اندر اس وقت کے پی کے میں، کیونکہ پچھلی حکومت تھی اس وقت پی ٹی آئی کی، تو انہوں نے وہاں پہ شجر کاری شروع کی، اور انہوں نے تقریباً 1 ارب درخت اپنے ٹینیور کے اندر لگایا صرف کے پی کے میں. اس لیے تاکہ، اور اب آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ان درختوں کی وجہ سے ہمارے موسمی حالات تبدیل ہو رہے ہیں. نہیں تو دنیا کے اندر ہمارا 6 نمبر پہ ملک تھا جہاں پہ موسمی حالات جو ہیں، موسمیات جو ہے وہ ہم بہت زیادہ افیکٹ کر رہے تھے، اور ہماری طرز زندگی کو بالکل بدل کے رکھ دیتے اگر ہم یہ شجر کاری نہیں. اب جہاں تک بات ہے جی موجودہ اس سال کی شجر کاری کی مہم کی، تو انہوں نے کوشش ہم نے ریکارڈ قائم کرنا چاہتے ہیں کہ 9 اگست کے اندر، 9 اگست کو صرف ایک دن میں ہم اتنے پلانٹ لگا دیں کہ دنیا کے اندر وہ ایک ریکارڈ قائم ہو جائے، تاکہ یہ ایک جو بات صرف درخت لگانے کی نہیں ہے، بات ہے کہ لوگوں کے مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کی، کہ ان کو احساس دلانے کی کہ درخت ہمارے لیے کتنا ضروری ہے، کہ اگر ہم ایک درخت لگاتے ہیں تو کم از کم ہم 4 درخت جو ہے وہ، اگر ہم ایک درخت کاٹتے ہیں تو 4 درخت ضرور لگائیں. ابھی اس سلسلے میں ہمارا ٹارگٹ جو فیصل آباد کے لیے ہے، ٹائیگر فورس کے لیے، وہ میں امید کرتا ہوں، اور میں نے اپنی کوشش ہے ہماری کہ ہم 9 اگست کو 1 لاکھ کا ٹارگٹ اچیو کریں. انتظامیہ خود اپنا علیحدہ کر رہی ہے پروگرام، ہم ان کے ساتھ اسسٹ کر رہے ہیں ان کو، اور اس کے ساتھ ہی ہم نے پلان کیا ہے کہ ٹائیگر فورس کے جو رضاکار ہیں وہ اپنا ایک علیحدہ پروگرام بنائیں گے، یعنی کہ اپنے تحصیل کے اندر جہاں بھی کہیں نہر کے اوپر جگہ ہے، کہیں پانی کے کھالوں کے اوپر ہے، رجواہوں کے اوپر ہے، جہاں پہ پانی اویلیبل ہے وہاں پہ درخت لگائیں. اپنے محلوں کے اندر، اپنی گلیوں کے اندر، اپنے گھروں کے سامنے ہر ٹائیگر فورس کے آدمی کو میں نے ٹارگٹ دیا ہے کہ وہ کم از کم 10 درخت اپنی مرضی سے اپنی جگہ پہ لگائے اور ان کی حفاظت کرے، تاکہ یہ جو ہمارا رواج چلا ہوا ہے کہ ہم درخت لگاتے ہیں لیکن بعد میں دیکھ بھال نہیں ہوتی، 10% سروائیول ہمارا ریکارڈ ہے، تو ہم اس سروائیول کو 100% کے قریب لے کے جانا چاہتے ہیں. اسی لیے پھر میں نے ایک پلان بنایا ہے جس میں ٹائیگر فورس کے ایک تو کلیکٹیو ہوگی اجتماعی، مثلاً جو جڑا والا کا ہے انہوں نے کلیکٹیو اپنا پلان بنایا کہ 9 اگست کو وہ تقریباً 10,000 درخت لگائیں گے. انہوں نے ڈیمانڈ بھی دے دی ہے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو، اور ساتھ ہی اس 10,000 کے علاوہ ہر جو شوق رکھتا ہے ٹائیگر فورس کا رضاکار، وہ 10 درخت اپنی مرضی سے اپنی جگہ پہ جہاں بھی وہ سمجھتا ہے، اپنے گھر کے ساتھ پارک ہے اس میں سمجھتا ہے کہ وہ دیکھ بھال کر سکتا ہے، تاکہ وہ صبح اٹھے سیر کرتے ہوئے جائے، پانی دے اس کو، اور یہاں پہ قدرتی طور پہ پانی اویلیبل ہے. تو اس لیے مجھے امید ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالی یہ جو 10 ارب کا ٹارگٹ ہے یہ اس حکومت کے دور میں اچیو کرنے کی کوشش کریں گے. ہماری دعا ہے کہ ہم اس میں کامیاب ٹھہرے. جہاں ہم ٹائیگر فورس کی بات کر رہے ہیں وہاں میں نے چاہا کہ ہم اپنے اس پروگرام میں ساتھ ہی ساتھ جو ٹائیگر فورس رضاکار ہیں ان سے بھی جانیں، ان سے بھی پوچھیں. جس طرح میجر عبد الرحمان رانا صاحب نے بتایا کہ یہ جو ٹائیگر فورس ہے یہ بالکل بلا معاوضہ کام کر رہی ہے اور یہ ان کے عزم کو سلام ہے. جی میں ہمارے ساتھ موجود ہے رمشا اشرف، اور میں ان سے جاننا چاہوں گا کہ کیسے خیال آیا بلا معاوضہ انسان جو انسانی فطرت ہے وہ جو بھی کام کرتا ہے اس کے معاوضے کا وہ سب سے پہلے خیال رکھتا ہے، اور بھی کام آپ کرنے جا رہے ہوتے ہیں مگر بلا معاوضہ سے اپنی عوام کو بچانے کے لیے اور خدمت خلق کے لیے ہم اپنے پورے جذبے کے ساتھ اپنے گھروں سے نکلی ہیں. ہم نے لوگوں کو SOPs کے متعلق آگاہی فراہم کی ہے، اویئرنیس دی ہے لوگوں کو. ہمارا مین مقصد ہوتا تھا کہ ہم لوگوں کو کراؤڈ والی جگہ پر جائیں اور لوگوں کو اویئرنیس دیں، اور ہم نے الحمدللہ یہ کام کیا. ہم نے ہاسپٹل وغیرہ میں اور دیگر اساس سینٹر وغیرہ میں یہ کام کیا ہے، اپنی ڈیوٹی سر انجام دی ہے. اور جہاں پر بات خدمت خلق کی ہو وہاں سے اس سے بڑھ کر خوشی کی
कोई बात नहीं होती, तो हमने ये काम खिदमत खलक से किया है और पूरे अपने एक जज्बे के साथ ये काम से बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। और लोगों की तरफ से आपको क्या रिस्पांस मिला? जी बिल्कुल, कुछ लोग हमारे साथ कोऑपरेट करते थे, कुछ लोग इस वबा को एक मजाक समझते थे, लेकिन जैसे जैसे लोगों में हमने अवेयरनेस दी है, लोगों को SOPs के मुतल्लिक आगाही फराहम की है, तो लोग हमारे साथ बहुत अच्छा कोऑपरेट करते थे। ठीक है। और अभी तक कोई दुश्वारियां या कोई ऐसे मसले मसाइल तो पेश नहीं आए? जी, टाइगर फोर्स जो है वो बिल्कुल उसी जज्बे के साथ जी बिल्कुल उसी जज्बे के साथ वर्क कर रही है जो कि स्टार्टिंग से कर रही थी। स्टार्ट में कुछ प्रॉब्लम हुई थी, लेकिन आज जैसे कि हमारी ट्रेनिंग हुई, उसमें हमें ड्यूटीज़ के हवाले में आगाही फराहम की गई। एक हमें बताया गया किस प्लान के आपने ड्यूटीज़ करनी है और आपने क्या टाइमिंग आपकी होगी, और हमें उसमें एक बहुत अच्छी ट्रेनिंग दी गई। उसके हवाले से हमने अपनी ड्यूटी और एक्टिविटी सर अंजाम दी और हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। बहुत शुक्रिया। रिमशा अशरफ हमारे साथ थी, ये रज़ाकार हैं जी टाइगर फोर्स की। और जिस तरह आपने देखा कि एक जिस तरह फ़ीमेल के हवाले से अगर हम बात करें तो हमारे मुल्क में बहुत सारी जगहों पे, बहुत सारे इदारों में उनके लिए दुश्वारियां होती हैं, लेकिन ये अज़्म है और ये टाइगर फोर्स का एक अज़्म है कि वो ये लिए उन तमाम लोगों के लिए काम कर रहे हैं जिन लोगों को उन तमाम मसाइल का शायद इल्म नहीं है कि उन मसाइल में घिर जाने के बाद वो किन तमाम तर दुश्वारियों का सामना करेंगे। हमारी ये कोशिश है कि हम उन तमाम लोगों की आवाज़ आप तक पहुंचाएं कि किस तरह आप लोगों के लिए ये एक विजन सेट किया जा रहा है। मैं बढ़ूंगा मेजर अब्दुल रहमान राना साहब की तरफ और मैं ये पूछूंगा सर कि मुझे ये बताइए कि जिस तरह अभी मैंने रिमशा अशरफ से बात की और जो उनका जज्बा मैंने देखा, ये जज्बा सर पहले दिन से ही जब ये अनाउंस किया गया टाइगर फोर्स के हवाले से, जब बताया गया और बिला मुआवजा इस तरह काम करना सोचा जाए तो बहुत ही मेरे ख्याल में कि वक्त लगे हमें ऐसा फैसला लेते हुए। ये जज्बा सर आप लोगों की टीम में शुरू से था या जब ये टीम बन गई उसके बाद क्या ऐसी मीटिंग्स हुई, क्या आप लोग जा रही थी, कैसी जंग जो है वो शुरू हो चुकी थी कि जिससे हर इंसान लड़ रहा था और कुछ को नुकसान का सामना हुआ, मगर खुशाइन बात यह है कि अब हमारा मुल्क कोरोना के हवाले से अगर हम देखा जाए तो केसेस जो है वो कम हुए। और ये जिस तरह मैं देखूं कि टाइगर फोर्स के रज़ाकारों का जो जज्बा है, इस वजह से ये कहना गलत नहीं होगा कि लोगों में अवेयरनेस आने की वजह से लोग जो अवेयर हुए, घरों तक महदूद रहे। एक मुश्किल फ़ैसला था, एक मुश्किल घड़ी थी, अपने ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने की गर्ज लिए इंसान जो घरों से बाहर निकल रहे थे, उन्हें कुछ वक्त के लिए नो डाउट के फाकों का सा माहौल भी रहा, मगर उसमें भी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो इनिशिएटिव लिए, कुछ स्टेप्स लिए कि जिसमें एहसास प्रोग्राम जैसे प्रोग्राम जो हैं वो तश्कील दिए गए और उस वजह से उन तमाम लोग जो घरों तक महदूद हो गए थे, जिनके रोज़गार का कोई उनके पास मौका नहीं था, उनके घरों तक उनकी मदद के लिए वह राशन पहुंचाया गया और कैश के हवाले से जिस तरह भी कैश की मद में मदद की जाती रही। मैं अभी हमारे साथ मौजूद हैं राना फ़र्रुख नहीम एडवोकेट। मैं इनसे ये जानना चाहूँगा कि चूँकि हम साथ साथ कश्मीर के हवाले से भी बात कर रहे हैं, तो जिस आइन को 373 आई थिंक आइन है जिसको इंडिया ने, भारत ने इग्नोर करते हुए जो अभी 370 इस हवाले में थोड़ा सा सर डिटेल से बताइएगा कि ये क्या आइन, ये क्या कहता है और क्या भारत ने इसके अगेंस्ट जाके जो अभी कश्मीरियों के ऊपर जुल्म ढाना शुरू किए। इसके 370 के ताबे जो ये था कि कश्मीर जो है उधर कोई प्राइवेट जो दूसरी स्टेट्स के लोग थे वो उधर जाके परमानेंट प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकते थे, रह नहीं सकते थे, वहाँ की शरीयत नहीं ले सकते थे, अपनी शरीयत चेंज नहीं कर सकते थे। ठीक है। तो उन्होंने 370 को ख़त्म कर दिया कि अब इंडिया से कोई भी किसी भी रियासत का बंदा वहाँ जाके जो है रह सकता है, उधर प्रॉपर्टी ख़रीद सकता है, कि जो कि कश्मीरियों के लिए बहुत बड़ी ज़्यादती है, क्योंकि कश्मीरियों की अपनी एक पहचान है। ठीक है। तो वो 70 साल से जो है अपनी आज़ादी की जंग जो है वो लड़ रहे हैं और इसके लिए उन्होंने सैकड़ों कुर्बानियाँ जो अब तक दी हैं, इस सैकड़ों हज़ारों लाखों की तादाद में जो हैं शोधा हैं कश्मीर के। ठीक है। जो शुरू दिन से ही इंडिया के गासबाना कब्ज़े के ख़िलाफ़ हैं, और जो इंडिया है कश्मीरियों की आवाज़ को बज़ोर बाजू आज तक रोकता है कि उन्होंने वहाँ पे 10 लाख से ज़्यादा जो फ़ौज डिप्यूट की हुई है, जो आए दिन कश्मीरियों को शहीद करती है, गायब करती है, उनको टार्चर सेल बनाए हुए हैं, और इवन के औरतों की इसमत दरी जो है वो की जाती है। तो कश्मीरी जो है शुरू दिन से ही पाकिस्तान के साथ अलग करना चाहते थे, लेकिन इंडिया ने डोगरा राजा से मिलके इसको ख़रीद लिया
اور اس پہ गासबाना कब्जा कर लिया। ठीक है। तो पाकिस्तानी रियासत जो है शुरू दिन से ही कश्मीर की आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रही है। ठीक है। तो 70 साल से हम भी कश्मीरियों के साथ हैं और उनकी हर तरह से हम जो है इमदाद करते हैं। ठीक है। तो आज हम इधर बैठे हैं तो मेन जो है जो 70 साल से इंडिया ने जो करारदाद कश्मीर है, आज़ादी की करारदाद है जो यूएन में पड़ी हुई है। ठीक है। कि कश्मीर की जो आज़ादी का फ़ैसला है वो कश्मीरियों की मर्ज़ी के से होना चाहिए कि वो पाकिस्तान से के साथ तलाक़ करना चाहते हैं, इंडिया के साथ करना चाहते हैं, या वो अलहदा एक रियासत बनाना चाहते हैं। तो वो करारदाद आज तक उस पे इस्तवाब राय जो है वो नहीं मांगा गया और इस पे कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। ठीक है। तो जो मौजूदा हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने हर फोरम पे जाके कश्मीरियों की आवाज़ को है जो बुलंद किया है और वो इस पे ज़ोर दे रहे हैं कि जो करारदाद 70 साल से जो पड़ी हुई है उस पे यूएन भी इस्तवाब राय जो है वो नहीं करवा रही, तो उसको यूएन को अपना किरदार अदा करना चाहिए और कश्मीरियों को जो है हक़ खुद इरादियत जो है वो देना चाहिए और उनको कश्मीर के गासबाना इंडिया के गासबाना कब्ज़े से आज़ाद करवाना चाहिए। बेहतर हो गया। 370 आइन जो आपने जिस तरह डिटेल से राना फ़ारूक नईम हमें बता रहे थे, और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग वो तमाम तर लोग जो हमें सुन रहे हैं, हमारी दुआ होनी चाहिए कि अल्लाह पाक जल्द अज जल्द कश्मीर को ये जो जुल्म और बर्बरियत का सा एक समा है इससे जल्द अज जल्द छुटकारा नसीब फरमाए। जी, आप सुन रहे हैं प्रोग्राम प्रोग्रेसिव पाकिस्तान और इस प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए आप हमें मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं 0334 19 66 966, ये हमारा नंबर है। और साथ ही साथ आप हमें फेसबुक ऑफिशियल पेज पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, facebook.com/tafianzfm 96.6, ये हमारा ऑफिशियल पेज है, इसे लाइक भी कीजिए और वहाँ भी आपके फीडबैक को प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाएगा। और हमारे यूट्यूब चैनल के लिए रेडियो टफियंस FM 96.6 टाइप कीजिए। वेल जी, हमारे साथ मौजूद हैं टाइगर फोर्स के कोर रज़ाकार और ये स्पीकर हैं मोहम्मद कामरान। मोहम्मद कामरान, सबसे पहले ये बताइए कि आप टाइगर फोर्स का हिस्सा बनना आपने क्यों ज़रूरी समझा? सर, इसका हिस्सा बनने के लिए इकबाल का वो एक शेर काफ़ी है, खुदा के बंदे तो हैं हज़ार, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। बहुत मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। मैं समझता हूँ कि हर पाकिस्तानी का ये फ़र्ज़ है कि वो सबसे पहले उसके लिए पाकिस्तान हो, सबसे पहला उसका मकसद पाकिस्तान की खिदमत है। टाइगर फोर्स का ऐलान उस वक्त हुआ जब इस मुल्क को अपने नौजवानों की एक भरपूर फोर्स की ज़रूरत थी और उन नौजवानों ने भरपूर अंदाज से लब्बैक कहा और पूरे इस कोरोना वायरस के दौर के दौरान अपनी खिदमात को भरपूर अच्छे से अंजाम दिया। तो सबसे पहले मैं सलाम पेश करता हूँ उन तमाम टाइगर्स को, उन तमाम डॉक्टर्स को, उन तमाम पैरामेडिकल स्टाफ को जिन्होंने इन हालात के बावजूद जब सब छुप रहे थे तो वो निकले और उन्होंने अपनी जान को ख़तरे में डालकर लोगों की भलाई के लिए, लोगों की फलाह के लिए काम किया। तो इस बारे में कि सुनो ए मसीहा नाफसां, सुनो वफा के रस्ते के सब मुसाफिर गवाही देंगे कि जब अंधेरों की कोख से निकलने वाले ये सोचते थे कि सब मसीहा मर चुके हैं तो तुम खड़े थे। बहुत खूब। इस में भी दुआ है कि आपका ये जज्बा इसी तरह से कायम रहे। मुझे ये बताइएगा कि किससे इंस्पायर हुए आप में? माशाल्लाह ये जो जज्बा आपकी आवाज़ में भी झलक रहा है, वाज़े नज़र आ रहा है, किससे इंस्पायर हो के इंसानियत की खिदमत का राह इख्तियार किया? सर, मेरा मकसद, मेरा एम और मेरी मॉडल है वो है जनाब ईदी साहब, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी इंसानियत की फलाह के लिए गुजार दी। आज हर नौजवान के लिए वो एक मॉडल, और मेरा भी मॉडल वही है और मेरी ज़िंदगी का मकसद भी उनकी ज़िंदगी का मकसद। ठीक हो गया। कश्मीर के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? सर, कश्मीर के हवाले से मेरा एक मैसेज है, जो मैसेज ना सिर्फ के पाकिस्तानियों के लिए बल्कि पूरी इंडियन अफवाज के लिए जो पूरे 1 साल से वहाँ पर हमारे भाइयों, हमारी बहनों और हमारे बुजुर्गों की जानों को ले रहे हैं, तो उन सब के लिए मेरा एक मैसेज है। वो मैसेज ये है, हरी है शाख तमन्ना अभी जली तो नहीं, हरी है शाख तमन्ना अभी जली तो नहीं, जली है आगे जिगर
अभी बुझी तो नहीं, जहाँ के देवाओं से गर्दन वफाए शाह की, कटी थी बरसरे मैदान मगर झुकी तो नहीं, कटी थी बरसरे मैदान झुकी तो नहीं। और मेरा आखिरी मैसेज है कि हम अमन चाहते हैं मगर जुल्म के खिलाफ, हम अमन चाहते हैं मगर जुल्म के खिलाफ, गर जंग लाजमी है तो फिर जंग ही सही, जालिम का साथ दे वो जालिम के साथ है, कातिल को जो न टोके वो कातिल के साथ है। हम उठ खड़े हुए हैं कि हक फतह याब हो, कह दो उसे जो लश्करे बातिल के साथ है, इस डंग पे है जोर तो ये डंग ही सही, गर जंग लाजमी है तो फिर जंग ही सही। क्योंकि ये जर की जंग है ना जमीनों की जंग है, ये जंग तो बका के उसूलों के वास्ते, जो खून हमने नजर दिया इस जमीन को, वो खून है गुलाब के फूलों के वास्ते, फूटेगी सुबह अमन लहू रंग ही सही, गर जंग लाजमी है तो फिर जंग ही सही, गर जंग लाजमी है तो फिर जंग ही सही। आज हमारी तमाम जानें हमारे कश्मीरी भाइयों पर कुर्बान, आज हमारे तमाम जज्बे, हमारी तमाम ताकतें उन भाइयों के नाम जिनकी लाशें आज भी पाकिस्तानी परचम के अंदर लिपटी होती हैं। तो मैं आखिर पर आज यौम इस्तेहसाल के मौका पर अपने तमाम कश्मीरी भाइयों को ये कहना चाहता हूँ कि आप इसी तरह डटे रहें। यही हमें शोहदाए करबला ने सिखाया था कि वकुल जाल हक्कू वज़ाहकल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूका, बातिल की उम्र बहुत छोटी है, जुल्म ज़्यादा देर नहीं चलता। और यही मेरा मैसेज है, मैं यही कहना चाहता हूँ। बहुत खूब जी मोहम्मद कामरान, इनका जज्बा जिस तरह आप तमाम समात फरमा रहे थे, इसी तरह से मैं समझता हूँ कि हमारे यूथ में अगर ये जज्बा इसी तरह देखने को मिले तो हम वो तमाम तर मसाइल को बड़ी आसानी से दूर कर पाएँ, उन तमाम तर मसाइल का हल ढूंढ पाएँ, अगर ये जज्बा हमें यूं ही नज़र आता रहे। आज का हमारा जिस तरह एक बहुत ही अहम मौजू कश्मीर के हवाले से भी है कि कश्मीर में जो इंडियन फोर्स की जुल्म और बर्बरियत का को 1 साल मुकम्मल हो चुका, उसको एक कैद, एक जेल बना दिया गया है। और हम जिस तरह से देखते हैं हमें आज़ादी नसीब है, उस तरह उस आज़ादी की ख्वाहिश लिए न जाने कितने बरस जो है वो बीत चुके हैं, मगर वो आज भी ख्वाह हैं, आज भी इस चीज़ की ख्वाहिश का इजहार करते आ रहे हैं। और जब भी आप देखते हैं किसी भी कश्मीरी को, वो परेशानी के उस लम्हे में हमेशा पाकिस्तान को पुकारता है, पाकिस्तानियों को पुकारता है। मैं मेजर अब्दुल रहमान राना साहिब से ये भी जानना चाहूँगा कि सर, जिस तरह 370 के आइन को आप समझिए कि इग्नोर किया गया, नज़रअंदाज किया गया, और नज़रअंदाज करने के साथ कश्मीरियों के ऊपर जो एक जुल्म और बर्बरियत ढाई जा रही है, हमारे पाकिस्तानियों का इस बारे में जज्बा जो जिस तरह हमें पुकारा जाता है, इस बारे में थोड़ी रोशनी इस बात पे डालिएगा। और साथ ही साथ 370 के आइन को इस तरह नज़रअंदाज करना, क्या आगे चल के जब ये सुनवाई होगी, जब कश्मीर के हक़ में फ़ैसला होगा, तो अब तक की जो जुल्म और बर्बरियत है, क्या इसका हिसाब चुकाना पड़ेगा? आज के दिन की निस्बत से बहुत ही अच्छा सवाल है ये, और इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं थोड़ा सा तारीख़ी पस मंज़र में जाऊँगा। जी, जब हिंदो पाक की तकसीम हो रही थी, मुसलमानों के साथ शुरू से धोखा हो रहा है, किया जा रहा है, और उस धोखे का एक सबूत जो है वो आज कश्मीर का तनाज़ा है। जी, अब देखना यह है कि कश्मीर का तनाज़ा किस तरह शुरू हुआ। तारीख़ ये बताती है कि पार्टीशन के वक़्त जब असूली तौर पे तय हुआ, तो ऐलान होने से 48 घंटे पहले तक ज़िला लुधियाना तहसील पठानकोट पाकिस्तान का हिस्सा थी। ठीक है। अब मैंने इसका नाम इसलिए लिया है कि पठानकोट से सड़क जाती है जम्मू कश्मीर को, जो लिंक करती थी हिंदुस्तान को, वाहिद रास्ता था उस वक़्त, ठीक है, जो कि मौजूद था, जो हमारे शकरगढ़ नारोवाल सेक्टर के सामने से सड़क गुजरती है। ठीक है। हिंदू फौज को अप्रोच देने के लिए आखिरी मोमेंट के ऊपर तहसील पठानकोट जो है, ज़िला लुधियाना जो है, वो हवाले कर दिया गया इंडिया के। और जब 1947 के अंदर डोगरा राज जो था, हरी सिंह, उसने मुआहदा कर लिया इंडिया के साथ। जबकि कश्मीर के मुसलमान, जो सबसे बड़ी मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट थी इंडिया में कश्मीर की, जी, मुसलमानों ने फैसला किया कि उन्होंने पाकिस्तान के साथ शामिल होना है, जबकि उनके जो हुक्मरान थे उन्होंने
ہندوستان کے ساتھ معاہدہ کر لیا کہ ہم آپ کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں، اور اس کے اوپر ہندوستان نے اپنی فوج موو کر دی اسی راستے سے پٹھان کوٹ کے، جو کشمیر پہنچی اور انہوں نے کشمیر پہ قبضہ کر لیا۔ یہ اس دن سے فوج کا قبضہ وہاں پہ موجود ہے۔ پاکستان کی فوج کو بھی، کیونکہ ان کے پاس تو فوج تھی نہیں، ان کے پاس تو حصے میں جو فوج آئی وہ کچھ شفٹ ہو رہی تھی، کچھ آ رہے تھے، کچھ آرمامنٹ بھی نہیں تھے، ایمونیشن بھی نہیں تھا، نوجوان بھی اتنے نہیں تھے، افسر بھی اتنے نہیں تھے، لیکن پھر بھی جو کچھ تھا ان کو کہا گیا کہ وہ جا کے کشمیر پہ فوج کو روکے ہندوستان کی، لیکن کیونکہ انگریز اس وقت CNC تھا معاہدے کے مطابق، تو اس نے انکار کر دیا اپنی فوج بھیجنے سے۔ ٹھیک ہے، تو پھر مجاہدین نے، کشمیر کے مجاہدین، میں سلام پیش کرتا ہوں آج بھی، جنہوں نے قربانیاں دیں، انہوں نے ہندوستان کی فوج کا مقابلہ کیا، اور جو آج آزاد کشمیر ہے وہ اس کو ہندوستان کے فوج کے قبضے سے بچایا۔ پھر ہری سنگھ نے ایک معاہدہ کیا ہندوستان کے ساتھ جس کے اندر بڑا واضح ہے کہ کشمیر ساتھ دے گا، الحاق کرے گا ہندوستان کے ساتھ، لیکن اس صورت میں کہ اس کی حیثیت نہیں بدلی جائے گی۔ ٹھیک ہے، لفظ ہے کہ اس کی حیثیت نہیں بدلی جائے گی۔ سو اس معاہدے کو اصلی شکل دینے کے لیے 1952 کے اندر ایک ریزولوشن پیش ہوا ہندوستان اسمبلی میں، ٹھیک ہے، اور وہ پاس ہوا آرٹیکل 370 کی صورت میں۔ آرٹیکل 370 یہ کہتا ہے کہ کشمیر کی حیثیت نہیں بدلی جائے گی، اس کی اپنی حیثیت موجود رہے گی، اس کا اپنا جھنڈا ہوگا، اس کی اپنی اسمبلی ہوگی۔ ٹھیک ہے، اس حد تک آزاد تھی اسمبلی کہ ہندوستان کی اسمبلی کا 5 سال کا وقت ہے، کشمیر کی اسمبلی کا 6 سال کا وقت ہے، ٹھیک ہو گیا، اور وہ اپنی تجارت، اپنے ہر چیز کے اندر آزاد ہوں گے، ماں سوائے 3 محکموں کے، کرنسی، ڈیفنس اور جو ہے خارجہ پالیسی، اور اپنا جھنڈا بھی ان کا علیحدہ، ہر چیز علیحدہ، اور وہ نہیں ہوگا۔ تو اس لیے یہ 370 آرٹیکل کے تحت ایک ان کا آگے فردر جو سیکشن ہے 35A، ٹھیک ہے، اس کے تحت یہ تھا کہ جیسے پہلے فرق صاحب نے بتایا کہ کوئی بھی باہر سے آدمی پراپرٹی نہیں خرید سکتا تھا کشمیر میں سوائے کشمیری کے۔ کشمیری جو ہے وہاں پہ آ کے کوئی نوکری نہیں کر سکتا تھا باہر سے کشمیر کے اندر سوائے کشمیریوں کے۔ ٹھیک ہے، کوئی آدمی کاروبار نہیں کر سکتا تھا ان کی مرضی کے بغیر، تاکہ ان کی حیثیت برقرار رہے۔ ٹھیک ہے، اب جب 370 اور 35 ختم کیا مودی نے، اس کا نظریہ یہ تھا کہ یہ اس کی حیثیت کو تبدیل کر دیا جائے، اور وہ حیثیت کی جو تبدیل کرنے کا نظریہ ہے اس نے ادھار لیا ہے یا سیکھا ہے ہٹلر سے، کہ وہ چاہتا تھا کہ جرمن قوم اتنی بڑی قوم ہے، اتنی اچھی قوم ہے کہ اس کا حق ہے کہ دنیا کے اندر وہ اپنا حکومت کرے۔ ٹھیک ہے، اب جب سے 1 سال ہو گیا، جب سے مودی نے نریندر مودی نے یہ کام کیا ہے، اس وقت سے 1 سال کے اندر کہیں نہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ 1 لاکھ سے زیادہ ہندو، اور وہ بھی RSS کے جو ممبر ہیں، جو ان کی جو تنظیم ہے جو دہشت گردی میں، جس کو یونائٹڈ نیشن نے بھی دہشت گرد قرار دے دیا ہے، اور اس کے اوپر بین کا حکم ہے جس کو بین نہیں کیا گیا۔ RSS کے 1 لاکھ کے اندر جو ہیں وہ زیادہ تر RSS کے سے ممبران ہیں، جو وہاں پہ جن کو زمینیں بھی الاٹ کر دی گئی ہیں، جن کو ڈومیسائل دے دیا گیا ہے، اور پہلے فوج وہاں پہ تقریباً 7 لاکھ فوج تھی، اب 3 لاکھ اور بھیج دی گئی ہے، پلس یہ RSS کے لوگ، تاکہ مسلمانوں کو یہ مجبور کیا جائے کہ وہ یہ علاقہ چھوڑ کے چلے جائیں، جو کہ کشمیر، جو کہ 1948 کے اندر، جب 1947 میں ہمارے مجاہدین گئے تو یہ خود نہرو بھاگا یونائٹڈ نیشن میں گیا، وہاں پہ اس نے ان کی منت سماجت کی کہ ہمیں بچایا جائے، اور اس کے بدلے میں پھر وہاں پہ کونسل میں ایک قرارداد پیش ہوئی کہ وہاں پہ جو ہے استصواب ہوگا، کہ رائے دہی دیکھا جائے گا کہ کون چاہتا ہے۔ وہ آج تک نہیں ہوئی، اور یہ سب سے پرانا مقدمہ ہے جو اقوام متحدہ کے اندر موجود ہے، اور اس کے اوپر فیصلہ نہیں ہو رہا، اور اس نہ فیصلہ ہونے پہ اقوام متحدہ کی سالمیت، اقوام متحدہ کے مستقبل کے اوپر سوال اٹھ رہے ہیں کہ کیا یہ کبھی انصاف کر پائے گی، اور پرٹیکولرلی کیا یہ کبھی مسلمانوں کے ساتھ انصاف کر پائے گی، اور اس کے بعد کیا یہ کبھی کشمیریوں کے ساتھ انصاف کر پائے گی۔ تو اس لحاظ سے آج کا دن جو ہے بہت ہی اہم دن ہے، کہ آج 1 سال کے اندر میں نے جیسے ان کو کارروائیاں بتائی ہیں
کہ اگر یہ ہو رہی ہیں تو کچھ دیر اور اگر چلنے دیا گیا نریندر مودی کو، ہندوستان کی حکومت کو اور RSS کے جو نظریہ ہے اس کو، تو میرا خیال ہے کہ وہ ہندوستان کے لیے بہت ہی نقصان دہ ثابت ہوگا. اور میں دیکھ رہا ہوں آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ ہماری زندگی میں نہ ہو، لیکن بہت جلد یہ ہندوستان کے لیے جو ہے ٹوٹ پھوٹ کا وجہ بنے گی. منہ کی کھانا پڑے گی انشاءاللہ. ان کو بالکل. جبکہ سر دوسری طرف دیکھا جائے تو جو حصہ پاکستان کے ساتھ جو کشمیر کا حصہ الحاق جس نے کیا، اس میں ایک آزاد حکومت جو ہے وہ قائم کی گئی. لیکن دوسری صورت اگر دیکھا جائے تو جس طرح یہ کشمیر کے اوپر جو قابض ہے بھارتی فوج، جس طرح ڈیٹیل میں سر آپ نے بتایا، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب انہیں منہ کی کھانا پڑے گی. وقت ہمارے پاس بہت کم ہے اور میں جاتے جاتے ہمارے ساتھ ایک اور موجود ہیں جی، ٹائیگر فورس کے رضاکار جابر حنیف. ان کی طرف بڑھوں گا اور ان سے یہ جانوں گا کہ آپ ٹائیگر فورس کا حصہ کب بنے اور کیا بنیادی وجہ تھی. سر ٹائیگر فورس کا حصہ بننے کی سب سے بڑی وجہ میری یہ تھی کہ میں شروع سے ہی سوشل ورک میں ایکٹیو تھا. ٹھیک ہے. اور اس میں ایک خوشی فیل کرتا ہوں کہ جو ہے ٹائیگر فورس میں میری مین آنے کی وجہ یہ تھی کہ خدمت خلق. ٹھیک ہے. خدمت خلق کے لیے میں یہ کبھی نہیں دیکھا کہ میرا ٹائم کا ضیاع ہوگا اور اس کے ساتھ میری کوئی اور مصروفیت اس وجہ سے رہ جائے گی یا میرا کام کوئی چھوٹ جائے گا. تو یہ ہے کہ خدمت خلق کا جو جذبہ ہے میرے میں، اس نے مجھے اس کی طرف بڑھایا. مین اس کی ریزن یہ ہے. اور کیونکہ یہ ایک والنٹیئر کا کام ہوتا ہے ٹائیگر فورس ایز اے رضاکار، اور ہماری اس دنیا میں سب سے بڑی مثال والنٹیئر کی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے. بے شک. ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ ہے کہ ان کا ایک نقش قدم ہے، ان کی سنت ہے، اور یہ ایک جذبہ ہے میرے میں. انسانیت کی خدمت کرنا. جی جی، یہ ہم نے اپنے پاک نبی سے سیکھا. آپ کو دیکھتے ہوئے آپ کے کچھ دوست یا آپ کے کوئی ریلیٹیوز بھی آپ کے ساتھ جڑے ہوں گے، اس فورس کا حصہ بنے ہوں گے؟ سر جو میرے سے دیکھتے ہوئے بہت سارے لوگ ایسے ہیں، کیونکہ میں نے جب یہ ٹائیگر فورس کا آغاز ہوا تو میں نے تقریباً آل اراؤنڈ پاکستان 3000 پرسن ایسے ہیں جن کو میں نے گائیڈ کیا کہ آپ نے رجسٹریشن ایسے کرنی ہے. میں نے PDF فائل ریڈی کی، ویڈیو کلپ بنائے، میں نے واٹس ایپ کے گروپ اور فیس بک کے اوپر اپنی ایڈورٹائزمنٹ میں نے اس حوالے سے دی کہ آپ ایسے کریں. اگر کسی کو کوئی پرابلم ہوتا تھا، کوئی مسئلہ پیش آتا تھا، وہ مجھے کال کر کے پوچھ لیتا تھا، یا اس کے ساتھ میرے سے جو کانٹیکٹ کر لیتا تھا کہ بھائی یہ مسئلہ ہے تو مجھے کائنڈلی تھوڑا گائیڈ کر دیں، اور میں گائیڈ کر دیتا ہوں. بہت بہت شکریہ جی. جابر حنیف ہمارے ساتھ موجود تھے، رضاکار تھے ٹائیگر فورس کے. اور جس طرح سے آپ یوتھ کا یہ جذبہ دیکھ رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ آنے والا وقت جو ہے یہ یوتھ ہی اس کو پریزنٹ کر رہی ہوگی، اور ہر طرف آپ کو یہ جو ہمارے ملک کی کچھ بنیادی جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے یہ پیش رہیں گے. جاتے جاتے چونکہ پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے، تو میں آخری میسج لینا چاہوں گا میجر عبد الرحمان رانا صاحب سے. سر جاتے جاتے ہماری یوتھ کے لیے آپ کا کیا پیغام ہوگا، اور کیا کرنا چاہیے، کیا عزم ہونا چاہیے جس کی وجہ سے ہم اپنے ساتھ ساتھ اپنے ملک کے لیے کچھ اچھا کر سکیں؟ میں اپنے نوجوانوں کو سب سے پہلے تو سلام پیش کرتا ہوں کہ جو آج تک انہوں نے پاکستان کے لیے کام کیا یا کر رہے ہیں، یا جب بھی کوئی وبا کی صورت یا ناگہانی آفت آئی اس کے اندر انہوں نے اپنے آپ کو پیش رکھا اور اپنی خدمات پیش کی. اور اس کے ساتھ ہی میں یہ چاہوں گا کہ ان کو یہ کہوں کہ اپنی انفرادی حیثیت کو پیچھے رکھیے، اجتماعی جو سوچ ہے اس کو آگے لائیے، اور اجتماعی سوچ کو انفرادی سوچ کے اوپر فوقیت دیں. اور جب بھی ملک یا قوم کے لیے کوئی مسئلہ ہو، یا ہمارے ساتھیوں کے لیے، کسی کے لیے، ہمارے محلے میں، ہمارے علاقے میں، تو اس کی مدد کے لیے ہمیں ہمیشہ آگے آنا چاہیے، کیونکہ یہی ہمیں اسلام سکھاتا ہے. اور ہمارا جو جذبہ ہے پاکستان کے لیے، ہماری اپنی قوم کے لیے آگے بڑھنے کا، مجھے یقین ہے کہ ان کی جو موجودہ قیادت ہے، نوجوان قیادت جو ہے آگے آ رہی ہے، یہ پاکستان کو پہلے سے کہیں زیادہ آگے لے کے جائے گی. تھینک یو بھائی. بہت بہت شکریہ جی. آج کے پروگرام کا بنیادی مقصد آپ تک پہنچانا تھا، یہ میسج پہنچانا تھا کہ کس طرح سے آپ کے ملک میں یوتھ کے لیے کام کیا جا رہا ہے، عام لوگوں کے لیے کام کیا جا رہا ہے، ان تمام لوگوں کے لیے کام کیا جا رہا ہے جن کے لیے آواز نہیں اٹھائی جاتی تھی. پروگریسو پاکستان میں ایک دفعہ پھر آپ کی ملاقات ہوگی جی، اسی طرح بہت سارے مہمانوں کے ساتھ.
اب تک کے لیے اتنا ہی، اور کل آپ مجھے سن سکیں گے جی اسی ٹائم میں، دوپہر 2 بجے 2 سے 3 میرا اور آپ کا ساتھ ہوا کرتا ہے. تب تک کے لیے بہت سا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.